بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج میں اپنے دوست احباب کو، اپنے دیکھنے والوں کو، سننے والے ناظرین کو ایک ایسی شارٹ کٹ سی دعا بتانے والا ہوں جو آپ بنائیں گے تو اس سے بے شمار آپ کے فائدے ہوں گے۔ یہ کھانسی کے متعلق ہے۔ چھوٹے بچوں کو کھانسی ہو جاتی ہے یا بڑے آدمیوں میں، یہ سردی کی وجہ سے، کیونکہ موسم چینج ہو رہا ہے اور مولا کائنات حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب سردی جاتی ہے تو سردی لگتی ہے انسانوں کو۔ تو اس کے متعلق یہ چیز ہے کہ آپ نے ملٹھی لینی ہے 50 گرام۔ ملٹھی اثر الاسوس جس کو کہا جاتا ہے ہماری طب کی زبان میں، آپ ملٹھی کے نام سے پکاریں گے، اس کو بولیں گے پنسار والے کو، وہ دے گا 50 گرام۔ 50 گرام آپ نے سہاگا لینا ہے۔ سہاگے کو آپ نے مدبر کر لینا ہے۔ جیسے پھٹکڑی کو کھل کیا جاتا ہے، توے پر رکھیں گے اس کو تو وہ کھل جائے گا، جیسے مکئی کا دانہ کھلتا ہے اس طرح وہ بالکل کھل جائے گا۔ اس کے بعد ان دونوں کو ملا لیں۔ اس کو اتنا باریک پاؤڈر کرنا ہے، پہلے ملٹھی کو گرائنڈر کر دیں، پھر اس کو کھرل میں ڈال کر باریک پاؤڈر بنائیں، یا دونوں کو کھرل میں ڈال کر باریک پاؤڈر بنائیں۔ بہت باریک ہو جانے کے بعد 1 چنے برابر صبح، 1 چنے برابر شام، 1 چنے برابر دوپہر، یعنی کہ 3 ٹائم صبح دوپہر شام آپ نے چنے کے برابر اس دعا کو، سوکھی دعا کو شہد میں مکس کر کے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ معمولی کھانسی تو 1 دن میں ختم ہو جاتی ہے۔ پرانی دائمی کھانسی قدیم جو آپ کو عرصہ دراز سے لگی ہوئی ہے اور کسی دعا سے نہیں جا رہی، آپ اس کا استعمال کریں۔ آپ پھر اس کے رزلٹ چیک کریں، کیونکہ آزمائش شرط ہے اور مرنے کے بغیر جنت نہیں ملتی۔ اللہ حافظ۔